رمضان کی آخری رات جسے سب عید کی رات یعنی چاند رات کہتے ہیں، اس میں بہت سے لوگ عبادت میں مشغول ہوتے ہیں، لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو عید کی خریداری میں مصروف ملتے ہیں، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کو امت مسلمہ کی مغفرت کی رات سے تعبیر کیا ہے۔ قیل یا رسول اللہ اہی لیلت القدر؟ قال لا ولكن العامل انما يوفى اجره اذا قضى عمله۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کی آخری رات کو میری امت کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا وہ لیلۃ القدر ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں، بلکہ مزدور کو اس کی مزدوری اس وقت دی جاتی ہے جب وہ اپنا کام مکمل کر لیتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ سعادت مندوں کے لیے رمضان کی آخری رات نہایت قیمتی ہوتی ہے۔